सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। 7 ज़िलक़ादा 1440 हिजरी के मुताबिक 10 जुलाई 2019 की सऊदी ताज़ा तरीन खबरों के साथ हाज़िर हूँ। शर्मिंदा हूँ, सऊदी नौजवान ने खातून रुकन शूरा से माफ़ी मांग ली। सऊदी अरब में एक नौजवान ने सऊदी रुकन शूरा कोसर अल-अरेश से बदकलामी पर माफ़ी मांग ली। नौजवान ने अपना माफ़ीनामा ट्विटर अकाउंट पर पोस्ट किया। नौजवान ने खातून रुकन शूरा को मुबैना तौर पर बदनाम करने की कोशिश की थी। कोसर अल-अरेश ने नोटिस देते हुए दमाम की अदालत से रुजू किया था। अदालत ने इल्ज़ाम साबित हो जाने पर नौजवान को हुक्म दिया था वो अपने ट्विटर अकाउंट पर कोसर अल-अरेश से माफ़ी मांगे। नौजवान ने अपने ट्वीट में लिखा, जो कुछ किया इस पर शर्मिंदा हूँ। मैंने इनकी हक तलफी की जिस पर माजरत हाँ हूँ। मुझसे जो कुछ हुआ मेरी नादानी थी जो किसी तरह मुनासिब नहीं थी। कोसर अल-अरेश ने सऊदी नौजवान की माजरत कबूल करते हुए लिखा, मैं अपनी दावत से दस्तबरदार होती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि वतन अजीज़ के नौजवान इस तरह की रोश नहीं अपनाएंगे। मुझे पूरा यकीन है कि दशनाम तराजी बदकलामी अफवाह का प्रचार कोई अच्छा काम नहीं और ना ही इससे किसी को कोई मकसद हासिल होता है। वाज़ेह रहे कि कोसर अल-अरेश सऊदी अरब की रुकन शूरा शायरा और मुसन्नफ़ा हैं। वो अल-अहसा में पैदा हुई। अल-अरेश तहरीरी आर्ट की फ़नकारा हैं और किंग फैसल यूनिवर्सिटी से बिज़नेस मैनेजमेंट में डिग्री हासिल कर रखी है। सऊदी अरब से शाया होने वाले अल जज़ीरा अखबार की कॉलम नगार हैं। सऊदी अरब के मीडिया के मुताबिक कोसर अल-अरेश मई 2015 के दौरान दमाम के अल-नूद महल्ले में अल-अमाम अल-हसैन मस्जिद बम हमले में अपने बेटे मोहम्मद अल-ईसा से महरूम हो गई थी। इस हमले की जिम्मेदार दाश ने कबूल की थी। धमाके में 4 दीगर अफराद भी हलाक हुए, कई जख्मी भी हुए। सऊदी नौजवान के माफ़ीनामे पर सोशल मीडिया पर तबसरे किए जाते रहे। एक शरीफ नसीर ने अपने ट्वीट में सऊदी खवातीन को माजर पर शाबाश देते हुए कहा कि जो शख्स गलती की सलाह कर ले इसे अल्लाह अच्छे अजर से नवाजता है। इन्होंने कोसर अल-अरेश की तायद करते हुए लिखा, बिलाशुबा कुछ नौजवान फरेब खोरदा हैं, आप इनकी बदखोइयों से बलातर हैं। आसमान होता है, समंदर की तय जगह सब जानते हैं। बिन साद नामी हैंडल से ट्वीट किया गया, मैं आपको आपके आला रवैये पर सलाम करता हूँ, आपने तनकीद में काबिल एहतराम तर्ज अपनाया। सऊदी काश्तकार ने नातर डोका समेत 17 खजूरों की शाम की खजूरें कैसे उगाएं। सऊदी अरब के मशरक़ी इलाके अल-अहसा में मकामी काश्तकार जाफ़र अल-जी को अपने बाग में खजूर की 17 की मुख्तलिफ किस्म काश्त करने में मुतअद्दिद मसाइल का सामना करना पड़ा। जाफ़र का कहना है कि इन्होंने खजूर के बहुत से पौधे अपने दोस्तों के जरिए हासिल किए, बिलखसूस वो इकसाम जिनके मादूम होने का खतरा है। सऊदी काश्तकार के बाग में खजूर की नुमाया तरीन इकसाम में अल-खलास, अल-शीशी, अल-खनीजी, अल-क़सई और अल-ज़ेर शामिल हैं। अल-हज्जी के मुताबिक वो सुबह सवेरे बेदार होते हैं ताकि अपने घर वालों के लिए रोज़ी रोटी का बंदोबस्त कर सकें। अल-हज्जी ने वाज़ह किया कि इन्हें पूरा साल मसाइल का सामना रहता है जब वो खजूर के दरख्त की खसूसी देखभाल करते हैं ताकि ताज़ा फल की पैदावार यकीनी बनाई जा सके और मंडी में दूसरों पर बरतरी हासिल हो सके। अलबत्ता इस मेहनत के लिहाज से मिलने वाला नफ़ा थोड़ा है। जाफ़र अल-हज्जी ने मुतालबा किया कि तवज्जो और मेयार के पेश नज़र इलाके में पैदा होने वाली काश्त की फ़रोख्त के लिए सऊदी काश्तकार का सहारा लिया जाए। एक मुतल्लिका सरकारी ज़िम्मेदार खशाम अल-सनियान का कहना है कि सीज़न की काश्त की फ़रोख्त के लिए मॉडल मार्केट्स में छोटे काश्तकारों को सपोर्ट किया जाए। वाज़ेह रहे कि अल-अहसा के इलाके में खजूर के 30 लाख दरख्त मौजूद हैं। इसको अरब दुनिया में सेहत का दारुल हुकूमत में मुंतखब किया जा चुका है। सऊदी तालब नियाग्रा आबशार में लापता, खानदान सदमे से निडाल। अमेरिका में ज़ेर तलीम एक सऊदी तालब इल्म ईसा याह्या अदावा के कनाडा और अमेरिका की सरहद पर बुलंद तरीन आबशार नियाग्रा में गिर कर लापता होने के वाक़े से इसका खानदान गहरे सदमे से दोचार है। ईसा याह्या अदावा के भाई मोहम्मद कासिम अदावा ने अल-अरेबिया.नेट से बात करते हुए वाक़े की तफसीलात बताई। इसने बताया कि ईसा 3 बच्चों 12 साल अब्दुल्ला, 10 साल अर्जुवान और 8 साल मोहम्मद और अपनी अहलिया को नियाग्रा आबशार के करीब छोड़कर आबशार को करीब से देखने चला गया। इसके बीवी बच्चे 2 घंटे इंतजार करते रहे मगर वो वापस नहीं लौटा। जब इंतजार की वजह से परेशानी मजीद बढ़ी तो इसकी बीवी ने ऐनी शाहिदीन से पूछपरछ शुरू की। ऐनी शाहिदीन ने बताया कि उन्होंने मकामी वक्त के मुताबिक 10 बजे एक शख्स को नियाग्रा आबशार में गिरते देखा। इसके बाद खातून ने फ़ौरन पुलिस और सिक्योरिटी
حکام کو مطلع کیا، جنہوں نے لاپتہ ہونے والے سعودی شہری کی تلاش شروع کر دی ہے۔ قاسم مداوا نے بتایا کہ امریکہ میں لاپتہ ہونے والے شہری کی بیوی کے بھائی اپنی ہمشیرہ اور اس کے 3 بچوں کے مدد کے لیے نیو یارک پہنچ گئے ہیں۔ شاہدین نے سوشل میڈیا پر ایک فوٹیج بھی پوسٹ کی جس میں مداوا کو نیاگرا فال میں گرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ رہے کہ نیاگرا فال میں گرنے والا شہری سعودی عرب کے جنوبی سرحدی علاقے جازان کا رہائشی تھا۔ وہ ایئرپورٹ ایڈمنسٹریشن اور ٹیکنیکل کے شعبے میں امریکہ میں PhD کر رہا تھا۔ سعودی خاتون سفیر نے اسناد سفارت امریکی صدر کو پیش کر دی۔ امریکہ میں سعودی عرب کی سفیر شہزادی ریما بنت بندر بن سلطان نے سفارتی اسناد قرر وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو پیش کی۔ شہزادی ریما نے ٹویٹ میں کہا کہ میں نے عزت مآب امریکی صدر کو واشنگٹن میں بطور سعودی سفیر اپنی سفارتی اطلاعات قرر پیش کی۔ اس موقع پر میں نے حاتم حرمین شریفین اور مملکت کے ولی عہد کی جانب سے امریکی صدر اور عوام کو نیک تمناؤں کا پیغام پہنچایا۔ سعودی خاتون سفیر نے مزید کہا کہ میں قومی مفادات اور ہم وطنوں کی خدمت کے لیے اور دونوں ملکوں کے درمیان تصویراتی تعلقات مضبوط بنانے کے واسطے تمام تر کوششیں بروئے کار لاؤں گی۔ شہزادی ریما بنت بندر بن سلطان امریکہ میں سعودی سفیر کے طور پر کام شروع کرنے کے لیے گزشتہ ہفتے واشنگٹن پہنچی تھی۔ واشنگٹن میں سعودی سفارتخانے کے سرکاری ترجمان فہد ناصر نے جمعرات کے روز ایک بیان میں بتایا تھا کہ سعودی سفیر نے امریکی وزارت خارجہ کو اپنی سفارتی اسناد کی کاپی پیش کر دی ہے۔ اسی روز شہزادی ریما نے اپنی ٹویٹ میں کہا کہ میں نے آج سے امریکہ میں مملکت کی سفیر کے طور پر کام شروع کر دیا۔ میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت مجھے اور میرے ساتھی کو اپنے پیارے وطن کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے۔ شہزادی ریما بن بندر بن سلطان 1945 کے بعد امریکہ میں مقرر ہونے والی سعودی عرب کی 11ویں سفیر ہیں۔ وہ اس عہدے پر کام کرنے والی پہلی خاتون ہیں۔ سعودی خاتون نے تیر اندازی کے ذریعے باٹل کیپ چیلنج انجام دے کر حیران کر ڈالا۔ سوشل میڈیا پر ان دنوں باٹل کیپ چیلنج یعنی ڈکن کھول چیلنج کی دھوم ہے۔ اس حوالے سے ایک سعودی دوشیزہ مشائل لطیبی نے باٹل کیپ چیلنج کو کامیابی سے پورا کر کے امداد حصول کی ہے، تاہم ان کا انداز سب سے انوکھا رہا۔ عام طور پر باٹل کیپ چیلنج کا مقصد فلائنگ کک کے ذریعے بوتل کو گرائے بغیر بوتل کے ڈھکن کو اٹھانا ہوتا ہے، البتہ مشائل نے تیر اندازی کے ذریعے اس چیلنج کو پورا کیا۔ باٹل کیپ چیلنج کا آغاز سب سے پہلے مکسڈ مارشل آرٹسٹ کے ایتھلیٹس نے شروع کیا۔ اس کے بعد ہالی ووڈ اداکار جیسن اسٹیتھم نے اس چیلنج کو اپنایا اور یہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو چکا ہے۔ مشائرہ لطیبی کنڈر گارڈن کے شعبے میں ماسٹر کی ڈگری رکھتی ہیں۔ وہ تیر اندازی کے کھیل میں سعودی عرب کی پہلی خاتون چیمپئن ہیں۔ مشائر کو بچپن سے اس کھیل سے عشق تھا جس کے میدان میں انہوں نے کئی چیمپئن شپیں جیتی اور متعدد کامیابیوں کو گلے لگایا۔ مشائر نے انت تک محنت جاری رکھی اور اب وہ 70 میٹر کے فاصلے پر تیر پھینکنے پر عبور حاصل کر چکی ہیں۔ مشائر نے ریپیڈ ایڈنس سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ میں کتابوں اور ویڈیو کلپ کے ذریعے اس کھیل کے اسرار و رموز کی جانکاری حاصل کی۔ مملکت میں اس کھیل تک خواتین کو رسائی کچھ عرصے پہلے ہوئی ہے۔ اس کے بعد میں نے کھیل کے تمام زاویوں سے مہارتوں کو جانا۔ مشائر کا کہنا ہے کہ مملکت میں تیر اندازی کی چیمپئن شپ جیتنے کے بعد میں بیرونی مقابلوں میں شرکت کرنے اور بین الاقوامی ایونٹس میں سعودی عرب کی نمائندگی کے لیے کوشاں ہوں۔ میں سعودی معاشرے میں خواتین کے لیے تیر اندازی کو فروغ دینے کا کام کرنا چاہتی ہوں۔ مملکت میں چیمپئن شپ کے انعقاد کے بعد یہ بات سامنے آئی ہے کہ مقامی سطح پر تیر اندازی میں مہارت اور صلاحیت کی حامل خواتین موجود ہیں۔ مشائل نے سعودی آرکی فیڈریشن کے ساتھ تربیت کے علاوہ گھر پر اپنی دوست کے تعاون بھی تربیت کا سلسلہ جاری رکھا، یہاں تک کہ وہ مملکت کی سطح پر خاتون کی تیر اندازی کی پہلی 18 میٹر کے فاصلے کی چیمپئن شپ کا ٹائٹل اپنے نام کرنے میں کامیاب ہوگی۔ مقابلے میں 25 سے زیادہ خواتین شریک تھیں۔ مشائل نے واضح کیا کہ تیر اندازی کی چیمپئن شپ 2 طرح کی ہوتی ہے، ایک آؤٹ ڈور جو اوپن ہال میں ہوتی ہے اور یہاں 70 میٹر کا فاصلہ ہوتا ہے، دوسری ان ڈور جہاں تیر اندازی کے لیے فاصلہ 18 سے 10 میٹر ہوتا ہے۔ مشائل کے مطابق اس نوعیت کا کھیل صبر، ارتکاز، یکسوئی اور خود اعتمادی سکھاتا ہے۔ تیر اندازی ایک مثبت توانائی کا ذریعہ ہے جو کھیلوں کی روز اور دوسروں کی مدد کے جذبات کو تقویت پہنچاتا ہے۔ مشائل کا کہنا ہے کہ اس کھیل کے لیے جسمانی اور ذہنی فٹنس کے علاوہ ہدف پر تیر پھینکنے کی مسلسل مشق ناگزیر ہے۔ حوثی ملیشیا نے ملک میں 76 مساجد شہید کر ڈالی۔ یمنی وزیر اوقاف یمن کے وزیر اوقاف و مذہبی امور احمد عطیہ نے ایرانی نواز حوثی ملیشیا پر مساجد اور عبادت گاہوں پر حملے کا الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ سنہ 2014 کے بعد
حوثیوں نے یمن میں 76 مساجد کو بم دھماکوں میں شہید کیا۔ العربیہ.نیٹ کے مطابق ایک پریس کانفرنس سے خطاب میں یمنی وزیر نے بتایا کہ حوثیوں کی طرف سے مساجد کو کئی طرح سے نشانہ بنایا جاتا رہا، درجنوں مساجد کو بارود سے اڑا دیا گیا، کئی مسجدوں کو مورچوں اور اسلحہ کے ڈپوؤں میں تبدیل کیا گیا۔ یہاں کے بعض مساجد میں فرقہ وارانہ سرگرمیاں اور قات جیسی نشہ آور روٹی کھانے کے لیے منعقد ہونے والی مجالس کے لیے استعمال کیا جانے لگا۔ انہوں نے بتایا کہ حوثی باغوں کے ہاتھوں اب تک 76 مساجد تب شہید کی جا چکی ہیں۔ مساجد پر حملے حوثیوں کی دین کے معاملے میں کھلی اشتعال انگیزی ہے۔ احمد عطیہ نے کہا کہ یمن کی تاریخ میں مساجد اور دینی مدارس کی تباہی ایسی مثال نہیں دیکھی۔ تو ناظرین، یہ رہی سعودی عرب کے پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور جاتے ہوئے چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پریس کرنا مت بھولیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ وقت پر دیکھتے رہیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔